वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने तहरीक इंसाफ को एक बार फिर मुज़ाकरात की पेशकश कर दी। कहते हैं सच्चे दिल से तैयार हैं कि बातचीत आगे बढ़े। मुल्क मज़ीद किसी नुकसान का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। हम पार्लिमानी कमेटी बनाने के लिए तैयार है। हुकूमत ने PTI को मुज़ाकरात के लिए साजगार माहौल फराहम किया। 28 जनवरी को मीटिंग होना थी और वो भाग गए। ये अपने गिरेबान में भी झांके। PTI के साथ जो मुज़ाकरात थे उसके लिए हमने जेन्युइन तरीके से हमने उनकी ऑफर को कबूल किया। और अभी मीटिंग 28 तारीख को होनी थी इसी माह की, उससे पहले उन्होंने इनकार कर दिया, भाग गए। क्या ये दुरुस्त नहीं है कि 2018 के इलेक्शन के बाद जब हम एहतजाजन पार्लियामेंट में काली पट्टियां बांध कर मैं दाखिल हुआ तो PTI के जो इमरान नियाजी साहब हैं आगे बढ़कर मुझे कहा कि कमेटी बना रहे हैं। वो दिन आया और ये दिन आया, कमेटी जरूर बनी होगी, एक आध उसका इजलास हुआ एंड रेस्ट इज हिस्ट्री। तो इन्होंने हाउस कमेटी ऑफर की, हमने उसको कबूल कर दिया। आए बैठे, हाउस कमेटी के लिए हम तैयार है। ये 2018 का इलेक्शन की जो कमेटी बनी वो भी अपना काम मुकम्मल करे और 2024 का फरवरी का इलेक्शन वो भी हाउस कमेटी बने, इसको पूरी तरह हकायक सामने लेके आए। 2014 का जो धरना था उसका भी हाउस कमेटी अहाता करे और 26 नवंबर 2024 का भी अहाता करे। इट टेक्स टू टू टैंगो। मैं बिल्कुल तैयार हूँ सिद्ध दिल के साथ, नेक नीति के साथ कि ये डायलॉग आगे बढ़े। 1% अनाउंस किया है स्टेट बैंक ने पॉलिसी रेट में कमी, मेरे हिसाब से तो कम से कम 2% होनी चाहिए। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के बयान पर चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर का रद्द-ए-अमल भी आ गया। कहते हैं कि हमारी हुकूमत के खिलाफ चार्जशीट बहुत लंबी है। वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से ऑफर को कबूल नहीं किया जा सकता। वज़ीर-ए-आज़म का बयान हमारे मुतालिबात से हटकर है। हमने असीरान की रिहाई और 2 वाक़यात पर जुडिशल कमीशन बनाने का मुतालबा किया है। हमने मैंडेट की तो अभी बात ही नहीं की। वज़ीर-ए-आज़म की बातें गैर मुतल्लिक़ा हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हुकूमत से मुज़ाकरात करने वाली कमेटी तहलील कर दी। कमेटी के तर्जुमान साहिबजादा हामिद रज़ा ने कमेटी की तहलील का बाज़ाब्ता तौर पर ऐलान किया। हामिद रज़ा का कहना है कि बानी PTI की जानिब से आने वाली हिदायत की रोशनी में कमेटी तहलील की गई। मुज़ाकराती कमेटी अब राबिता कमेटी में बदल गई है जो अपोजिशन के ग्रैंड अलायंस के लिए काम करेगी। कमेटी अरकान हुकूमत के सामने अपने मौक़िफ़ पर डट कर कायम रहने पर मुबारकबाद के मुस्तहिक़ हैं। तहरीक इंसाफ की कमेटी ने हुकूमत के ताख़ीरी हरबों को एक्सपोज किया है। वज़ीर-ए-आज़म की पेशकश पर PTI के सेनेटर शिबली फराज का कहना है कि कमीशन पर लोगों का एतमाद होता है। हाउस कमेटी बनाने की तजवीज़ बेहतर नहीं। हुकूमत मुज़ाकरात पर संजीदा होती तो कमेटी अब तक बन चुकी होती। मुल्क को सियासी बहरानों से निकालने के लिए हम मुज़ाकरात पर राज़ी हुए। मामलात को पाए तकमील तक पहुँचाने के लिए हुकूमत की नेक नीयती शामिल होनी चाहिए। हाउस कमेटी बनाना, ये इस किस्म की ये कोई तरीका नहीं है। हाउस में पार्टीजन है, पार्टियों से ताल्लुक़ है उनका, कैसे वो एक गैर जानेदार तरीके से वो फैसला दे सकते हैं। मज़ाहमती सियासत ये भी हमारी रही है पिछले जब से ये रजीम चेंज हुआ है। और अभी जो है जो मुज़ाकरात का जो दरवाज़ा हमने खोला था उसकी बुनियादी मकसद यही थी कि ये मुल्क एक शदीद सियासी अदम इस्तेकाम का शिकार है। इसको हल करने के लिए इस पे हम राज़ी हुए, लेकिन उसके लिए तो देखें हुकूमत सब कुछ कर सकती है ना। कमीशंस हैं, जुडिशल कमीशंस इसलिए छुप रहे हैं कि ये नहीं चाहते कि सच सामने आए, अवाम के सामने आए, क्योंकि जब सच आ गया इनकी हुकूमत इनके लिए भी नहीं, 1-2 घंटे के लिए भी नहीं ठहर सकती। देखें, वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ का कहना है कि एक खेल होता है, एक खिलवाड़ होता है। चैंपियन ने खेलना है, मुल्क से खिलवाड़ करने वालों की बातों में नहीं आना। लाहौर में खेलता पंजाब की इफ्तिताई तकरीब से खिताब करते हुए मरीम नवाज़ ने मज़ीद कहा कि कोई कहे कि धरती माँ से खिलवाड़ करो तो उसे ना में जवाब देना। कोई कहे रेंजर्स को मारो, पुलिस को मारो, मेट्रो बस चला दो, पेट्रोल बम चलाओ तो उन्हें इनकार करो। जो आपको कहे कि मुल्क को आग लगा दो, इदारों पर हमला करो, वो आपका दुश्मन है। सिर्फ पाकिस्तान सबकी रेड लाइन होनी चाहिए। शुमाली वज़ीरिस्तान के इलाके मीर अली में सिक्योरिटी फोर्सेस ने 6 खवारिज को जहन्नुम वासिल कर दिया। फायरिंग के तबादले में मेजर हमजा असरार और सिपाही मोहम्मद नईम ने जामे शहादत नोश किया। शहीद मेजर हमजा असरार की नमाज जनाजा चकलाला छावनी में अदा कर दी गई। नमाज जनाजा में वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने शिरकत की। तर्जुमान पाक फौज का कहना है कि अफवाज पाकिस्तान मुल्क से दहशतगर्दी की लानत को ख़त्म करने के लिए पुरज़्ज़म है। कुरम तनाज़े पर अमन कमेटी और अमायदीन का ग्रैंड जिरगा आज होने जा रहा है। मुआहदे पर अमल दरामद का जायजा लिया जाएगा। असलहा जमा कराने और मजीद बंकर्स मस्मार करने का मामला भी ज़ेर बहस आएगा।
جرگے کو بگن میں نقصانات کے ازالے سے متعلق پیش رفت سے بھی آگاہ کیا جائے گا۔ چیف سیکرٹری خیبر پختونخوا جرگے کی سربراہی کریں گے۔ آئی جی کے پی، کمشنر کوہاٹ اور سیکیورٹی حکام شرکت کریں گے۔ ملک کے بالائی علاقوں میں سردی کی شدت برقرار ہے۔ میدانی علاقوں میں سورج آنکھیں دکھانے لگا ہے، درجہ حرارت بھی بڑھنے لگا ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق بارش برسانے والا سسٹم آج ملک میں داخل ہوگا۔ لاہور سمیت پنجاب کے بیشتر اضلاع میں ہلکی بارش کا بھی امکان ہے۔ بالائی خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان اور کشمیر میں بھی ہلکی بارش، پہاڑوں پر برفباری کی پیشگوئی کی گئی ہے۔ متنازع پیکا ایکٹ نامنظور، پاکستان فیڈرل آف یونین جرنلسٹ کی کال پر آج ملک گیر احتجاج کیا جائے گا۔ صحافی تنظیموں کی جوائنٹ ایکشن کمیٹی کی بھی حمایت سامنے آئی ہے۔ مظاہروں میں شرکت کا اعلان بھی کر دیا۔ پی بی اے، ایمینڈا اور سی پی این ای اور اے پی این ایس انتظامیہ کے بندے بھی احتجاج میں شرکت کا فیصلہ کر چکے ہیں۔ صحافی رہنماؤں کا کہنا ہے کہ اجلت میں بل منظور کروایا جو حکومتی عزائم اور بدنیتی کا واضح ثبوت ہے۔ ایکٹ کو عدالت میں چیلنج کرنے کے لیے قانونی ماہرین سے مشاورت کو حتمی شکل بھی دی جا رہی ہے۔ ایف بی آر افسران نے مجھے جان سے مارنے کی دھمکیاں دی۔ سینیٹر فیصل وادہ کا قائمہ کمیٹی برائے خزانہ کے اجلاس میں انکشاف۔ کہتے ہیں علی صالح حیات، شاہد سمرو اور ڈاکٹر حیات صدیقی نے مارنے کی دھمکی دی۔ چیئرمین ایف بی آر کی دھمکی کے خلاف ہائی لیول انکوائری کرانے کا اعلان۔ فیصل وادہ نے کہا کہ میرے معاملے میں انکوائری رہنے دیں، کسی اور سینیٹر کو اگر دھمکی لگے تو انکوائری کرائیے گا۔ فاروق اشنائک بولے دھمکی کا معاملہ ایف آئی اے کے سپرد کیا جائے، اسے ایکسپوز ہونا چاہیے۔ اپنے ناظرین کو بتائیں جی پی آئی کے فلیگ شپ پروجیکٹ فون گروپ کی جانب سے لائف سٹاک کے شعبے کو مستحکم بنانے کے لیے خصوصی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ پاکستان میں مویشیوں کی افزائش کے لیے برازیلین ماہرین کی نگرانی میں جدید طریقے متعارف کرائے گئے۔ آئی وی ایف اور ایمبریو ٹرانسفر ٹیکنالوجی سے مویشیوں کی پیداواری صلاحیت میں اضافہ بھی متوقع ہے۔ مزید تفصیلات بتانے کے لیے بیورو چیف اعجاز احمد ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ اعجاز احمد بتائیے گا کس طرح سے اس ٹیکنالوجی کے ساتھ استفادہ کیا جا سکتا ہے؟ جی ایس آئی ایف سی کی وجہ سے فون گرو نامی کمپنی جو ہے وہ پاکستان کی معیشت میں اور زراعت کے ساتھ ساتھ پاکستان میں کیٹل فارمنگ کے جدید طریقے متعارف کرا رہی ہے۔ ایمبر ویو اور ایف ای جی ٹیکنالوجی کے ذریعے نہ صرف کیٹل فارمنگ میں جانوروں کی تعداد بڑھانا مقصود ہے بلکہ جدید جو کیٹل فارمنگ ہے اس کے نئے طریقے بنانا بھی مقصود ہے۔ اس حوالے سے کسانوں اس حوالے سے ایک تقریب بھی برپا کی گئی ہے جس پہ یہ وعدہ ہوا، اور اس کا مقصد کسانوں کو کیٹل فارمنگ کے شعور کے ساتھ ساتھ جدید فارمنگ کی تربیت دینا، دودھ میں اضافہ اور خود کیٹلز کی تعداد میں اضافہ بھی ہے تاکہ پاکستان دنیا کی بڑھتی ہوئی جو ضروریات ہیں گوشت کی ان کو پورا کرنے میں اپنا کردار بڑھا سکے۔ جی بہت شکریہ آپ کا اجازت۔ اپنے ناظرین کو خبر دیں، ان لینڈ ریونیو سروس آفیسرز ایسوسی ایشن نے سینیٹر فیصل وادہ کے لگائے گئے الزامات کی تردید کر دیا ہے۔ کہا کہ فیصل وادہ کے الزامات قومی خدمت کے جذبے سے سرشار سرکاری ملازمین کی ساکھ کو داغدار کرنے کی لاپرواہ کوشش ہے۔ سینیٹر فیصل وادہ اپنے الزامات کو ثبوت کے ساتھ ثابت کریں۔ آئی آر ایس او نے ضرورت پڑنے پر کسی بھی عدالتی فورم پر معاملہ اٹھانے کا اعلان بھی کر دیا ہے۔ مزید کیا تفصیلات ہیں بتانے کے لیے یاسر ایاز ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ یاسر ایاز بتائیے گا کل گفتگو ہوئی اور آج ہمیں بھونچال نظر آ رہا ہے، مزید کیا ڈیٹیلز ہیں؟ جی دیکھیں، ایف بی آر کا جو 1010 گاڑیاں خریدنے کا معاملہ ہے، اس پر جو ہے ہر طرف سے جو ہے وہ بڑے سخت بیانات سامنے آ رہے ہیں۔ ان لینڈ ریونیو سروس آفیسر ایسوسی ایشن نے سینیٹر فیصل وادہ کے لگائے گئے الزامات کی جو وہ تردید کر دی ہے۔ سینیٹر فیصل وادہ نے گزشتہ روز سینیٹ کی قائمہ کمیٹی برائے خزانے میں 3 ایف بی آر کے جو افسران ہیں ان پر جو ہے وہ جان سے مارنے کی دھمکی کا الزام عائد کیا تھا۔ ایف بی آر نے اس وقت بھی اس سے لاتعلقی کا اظہار کیا تھا اور ابھی آفیشیلی طور پر جو ہے وہ آئی آر ایس او نے پریس ریلیز جاری کی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ فیصل وادہ کے الزامات قومی خدمت کے جذبے سے سرشار سرکاری ملازمین کی ساکھ کو داغدار کرنے کی لاپرواہ کوشش ہے اور ہمارے افسران پیشہ ور ہیں جو اداروں کو مضبوط کرنے کے لیے کوششوں میں لگے رہتے ہیں اور اعلیٰ ترین اخلاقی معیار پر پورے اترتے ہیں۔ سینیٹر فیصل وادہ نے اپنے الزامات کو ثبوت کے ساتھ جو ہے وہ ثابت کریں اور غیر تصدیق شدہ الزامات کو عوامی طور پر بالکل نشر نہ کیے جائے کیونکہ اس سے اداروں کی ساکھ کو نقصان پہنچتا ہے۔ اور آئی آر ایس او نے شفافیت اور احتساب قانون کی حکمرانی کے لیے جو اپنے غیر متزلزل عزم کا اعادہ بھی کیا اور انہوں نے کہا کہ سینٹ کی قیادت اور متعلقہ حکام جو اس معاملے کو فوری جو ہے وہ حل کرے اور انصاف جو ہے وہ ہمیں فراہم کیا جائے۔ اگر ضرورت پڑی تو ہم کسی بھی عدالت پر جو اس معاملے کو اٹھائیں گے اور
फैसल वाडो जो है वो इस पर हमसे माफी भी मांगे। जी बहुत शुक्रिया आपका।